बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अमरुहुम शूरा बैनहुम व शाविरहुम फिल अमर। अल्लाह इरशाद फरमाता है कि मामलात आपस में मशवरे से तय कर लिया करें। और अल्लाह करीम ने इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये हुक्म इरशाद फरमाया। हालांकि नबी अलैहिस्सलाम ये बात याद रखो, किसी से मशवरा लेने के पाबंद नहीं है, वो खुद सरापा हिकमत है, मगर तालीम इंसानियत व तालीम उम्मत के लिए वशाविरहुम फिल अमर, फैसलों में इनसे मशवरा लो। और आका अलैहिस्सलाम सिहाबा से मशवरा फरमाया करते थे तमाम मामलात में। और इसलिए हुकूमत जिसने करनी है उसके लिए ज़रूरी ये है कि जो वुज़ारा जिनसे उसने मुशावरत करनी है वो आहल और काबिल लोग होने चाहिए, वो दाना लोग होने चाहिए, समझदार लोग होने चाहिए। याद रखो, किसी भी हुक्मरान की कामयाबी उसके मुशीरों पर होती है। मुशीर अगर उसको अच्छे मशवरे देंगे, उसके सामने अच्छी चीजें पेश करेंगे और उसको सही और गलत पर रोकेंगे, सही करे तो कहे तूने ठीक किया, अगर गलत करे तो उसका हाथ पकड़ें, उसका रोकें। ऐसे मुशीर जब मिलेंगे तो फिर फैसले सही होंगे। और हुक्मरानों पर भी लाजिम है कि वो मुशावरत के साथ फैसलों को तय करे। जिस तरह हजरत इमाम मालिक अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि मुझ तक इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान पहुंचा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने तुम में दो चीजें छोड़ी हैं, जब तक तुम इन दोनों को पकड़े रखोगे गुमराह नहीं होगे। अल्लाह की किताब और उसके नबी की सुन्नत। दो चीजें, दो चीजों को अपनाओ, उनसे चीजें अख्ज करो। अल्लाह की किताब, और अल्लाह की किताब क्या कहती है? वशाविरहुम फिल अमर, फैसलों में मशवरा करो। सुन्नत रसूल क्या है कि आका अलैहिस्सलाम खुद मशवरा फरमाते थे कि मेरे सिहाबा में ये काम करने का इरादा रखता हूं, आपका क्या ख्याल है? मैं ये काम कर रहा हूं, आपका क्या ख्याल है? हमें फलां जंग पे जाना है, उसके लिए आप मशवरा बताएं, वो जंग हमने कैसे लड़नी है। फलां काम करना है, उसको कैसे किया जाए। हत्ता कि नबी अलैहिस्सलाम ने तो आजान के मामले में भी सहाबा से मशवरा लिया। हालांकि नबी, अल्लाह का जो नबी होता है, अल्लाह डायरेक्ट उनको चीजों से आगाह करता है। अल्लाह अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अपने अंबिया को, अपने नबियों को खुद वही के जरिए तमाम चीजों की इत्तिला अता फरमाता है। मगर ये सारा जो मामला, अल्लाह का हुक्म, नबी अलैहिस्सलाम ने जो मशवरा फरमाया, ये तालीम उम्मत के लिए था। और इसी बारे में हजरत इब्ने मसऊद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नेक लोगों ने जो फैसले दिए हैं इनके मुताबिक फैसला करो। जब फैसला करना हो तो साबिक नेक बंदों के फैसलों को देखो कि उन्होंने कैसे फैसले किए हैं, उनकी जिंदगियां देखो, उनके फैसले देखो, उनका तर्ज हुक्मरानी देखो, उनके मामलात देखो, और फिर तुम जो फैसला करना चाहते हो वो करो। हजरत आयशा सदीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह अमीर की भलाई का इरादा फरमाता है
جب اللہ کسی امیر کی بھلائی کا ارادہ فرماتا، امیر بامانہ حکمران، امیر بامانہ بادشاہ، اللہ جب کسی امیر کی بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے مخلص وزیر عطا فرما دیتا ہے، اللہ پھر اس کو مخلصین عطا کرتا ہے، اس کے وزیر اس کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں، اس کی شخصی طور پر، جسمانی طور پر، اس کے اقتدار کے معاملات میں، اس کی زندگی کے معاملات میں۔ تو اللہ جب کسی امیر سے بھلائی کا ارادہ کرتا ہے پھر اس کو مخلص وزیر عطا فرما دیتا ہے۔ وہ کرتے کیا ہے؟ اگر وہ بھول جائے تو وہ اسے یاد دلاتے ہیں، اسے یاد دلاتے ہیں جب وہ کوئی بات بھول جائے کہ یہ اچھی بات تھی، تو نے یہ وعدہ کیا تھا قوم سے، پورا کر بھائی، یہ تیرا وعدہ تھا۔ اور اگر وہ یاد رکھے تو پھر اس کی مدد کرتے ہیں، اس کو وہ اپنے وعدے، اپنی اچھی باتیں یاد ہوں تو پھر وہ اس کو نافذ کرنے میں اس کی مدد کرتے ہیں۔ اور آقا علیہ السلام نے فرمایا جب اللہ کوئی دوسرا ارادہ کرے، مطلب بھلائی کا ارادہ اس کے ساتھ نہ ہو، فرمایا پھر اس کے لیے کوئی برا وزیر مقرر کر دیا جاتا ہے۔ وہ پھر کیا کرتا ہے؟ وہ بھول جائے تو اسے یاد نہیں دلاتا، کہتا ٹھیک ہے بھولا ہی ٹھیک ہے، یاد رکھے تو پھر اس کی مدد نہیں کرتا۔ ہمارے ہاں بھی کچھ ایسی ہی صورتحال ہوتی ہے کہ جو وزراء ہوتے ہیں وہ بس یہی چاہتے ہیں کہ جو حکمران ہے اور جو بادشاہ سلامت ہے، جو یہ کر رہا ہے ہاں جی، بس ہاں جی کی صدا ہوتی ہے، غلط اور صحیح کا فرق اس کے سامنے بیان نہیں کرتے، بتاتے نہیں کہ یہ جو کام کر رہا ہے یہ اللہ رسول کے حکم کے خلاف ہے۔ تو اس لیے جس کے وزیر اچھے اس کی حکومت اچھی، جس کے مشیر اچھے، مشورہ دینے والے اچھے، اس کے کام اچھے، وہ اچھے کام ہی کرے گا۔ جب مشیر برے ہوں گے پھر لازمی بات ہے وہ غلط مشورے دیں گے۔ جس طرح امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ امیر کے ساتھ حفاظتی دستے کا ایک سربراہ ہوتا تھا، یعنی نبی علیہ السلام جب کوئی دستہ بھیجتے ایک امیر بنا کے بھیجتے، اور وہ امیر اس سے پورے دستے کا سربراہ ہوتا تھا، اس کی ذمہ داری ہوتی تھی۔ تو اس لیے احباب ذی وقار، قانون، مشاورت، وزراء، آپ نے جب کسی سے مشاورت کرنی ہو تلاش کریں اچھا بندہ ہو، صاحب عقل ہو، دانا ہو۔ اگر آپ نے اپنا کوئی مشیر متعین کرنا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ میں کاروباری ہوں، مجھے کوئی اچھا مشورے دینے والا، تو ایسا تلاش کریں کہ جو صاحب عقل ہو، صاحب دانا ہو، اللہ رسول کی محبت والا ہو، قرآن و سنت کے علم والا ہو۔ آپ اپنا کوئی وزیر متعین کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کے لیے بھی کہ وہ وزیر ایسا ہو کہ جو آپ کو غلط اور صحیح کی تمیز آپ کے سامنے رکھ سکتا ہو، آپ کو غلط اور صحیح بتا سکتا ہو۔ تو اس لیے احباب ذی وقار یاد رکھو، مومن کے لیے لازم یہ ہے کہ وہ اپنے کاموں کے اندر مشورہ کرے۔ مشورہ حضور کی سنت ہے، کسی سے مشورہ لینا، اور کسی جب کوئی تم سے مشورہ لے تو جس سے مشورہ لیا جا رہا ہے یاد رکھے یا تو وہ اچھا مشورہ دے، اگر اچھا نہیں دے سکتا تو کم از کم خاموش ہو جائے اور اسے کہہ دے کہ میں اس معاملے میں تجھے کوئی مشورہ نہیں دے سکتا، کسی اور آدمی سے لے، کسی تجربہ کار سے لے، میں اس معاملے میں جانتا نہیں ہوں۔ غلط مشورہ کبھی نہ دو۔ اگر تم نے جان بوجھ کر کسی کو غلط مشورہ دے دیا، جس نے تجھ سے مشورہ کیا، اس نے تجھ پہ اعتماد کیا تھا اور تو نے جان بوجھ کے غلط اس کو مشورہ دیا، تو یاد رکھو قیامت کے دن اللہ رسول کی بارگاہ میں مجرم بنو گے۔ اللہ ہمیں قرآن و سنت کے مطابق اپنے کاموں کو کرنے کی توفیق بخش دے۔